السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ایک سوال ہے کہ جہاں پر قبر ہو یا جنازہ گاہ ہو تو وہاں پر نماز پڑھ سکتے ہیں یا نہیں، اور اگر وہاں پر نماز پڑھ لی جائے تو نماز ہوگی کہ نہیں؟ تو اس کا جواب یہ ہے کہ احادیث میں قبروں کو سجدہ گاہ بنانے کی ممانعت آئی ہے، اسی وجہ سے کسی چیز کے حائل کے بغیر قبروں کے سامنے نماز پڑھنا، اگرچہ قبر کو سجدہ کی نیت نہ ہو، پھر بھی مکروہ ہے۔ اور اگر قبرستان کی خالی جگہ نماز ادا کی جا رہی ہو اور سامنے قبر بھی نہ ہو، یا سامنے قبر تو ہو لیکن درمیان میں کوئی چیز مثلا دیوار وغیرہ حائل ہو، تو اب نماز پڑھنا بلا کراہت جائز ہے۔ اور اگر قبر سامنے ہو اور درمیان میں کوئی چیز دیوار وغیرہ حائل بھی نہ ہو، تو ایسی صورت میں نماز مکروہ ہوگی۔ لیکن اگر کوئی نماز پڑھ لے قبر کے سامنے اور سامنے کوئی چیز دیوار وغیرہ کوئی چیز حائل نہ ہو، تو بہرحال نماز ہو جاتی ہے، نماز کے اعادے کی ضرورت نہیں ہے، لیکن مکروہ ہے۔ اسی طریقے سے جنازہ گاہ کی جگہ پاک ہو اور میت سامنے نہ ہو، تو وہاں نماز پڑھنے میں بھی کوئی حرج نہیں۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔